السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلاس 9 فیڈرل بورڈ سبق ہے اپنی مدد آپ, اس کا مرکزی خیال آپ کے سامنے ہے. سر سید کے مطابق اور خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. جس قوم کے لوگ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے خود محنت کرتے ہیں اور اپنی مدد آپ کرتے ہیں وہ عزت پاتے ہیں دنیا میں. یہی قومیں ترقی کرتی ہیں جن کو اپنے زور بازو پر بھروسہ ہوتا ہے اور جن کی قوت ارادی مضبوط ہے, کیونکہ قومی ترقی شخصی محنت, شخصی عزت, شخصی ایمانداری اور شخصی ہمدردی کا مجموعہ ہوتی ہے. اپنی مدد آپ کے جذبے کو پہچان اور اسے برتنائی دراصل کسی فرد واحد یا پوری قوم کو تمام عالم میں معزز بنا سکتا ہے. اس کے برعکس جس قوم کے لوگ خود محنت چھوڑ کر حکومت کے آسر پر زندگی گزارتے ہیں وزیر و ذلیل و خوار اور بےعزت ہو جاتے ہیں. ان خصوصیات کے بغیر تنزلی قوم کا مقدر بن جاتی ہے. اب خلاصہ آپ کے سامنے ہے. اس سبق میں مصنف اپنی مدد آپ کے اہمیت بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو قومیں اپنی مدد آپ نہیں کرتی اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد نہیں کرتا. اس لیے ہر انسان کو چاہیے کہ اپنی قوم کے لیے کچھ نہ کچھ کام کرتا رہے. مصنف لکھتے ہیں کہ نیچر کا قاعدہ ہے, یعنی قدرت کا یہ قاعدہ ہے کہ جیسا مجموعہ قوم کی چال چلن کا ہوتا ہے اسی کے موافق اس کے قانون اور اس کی مناسب حال گورنمنٹ ہوتی ہے, یعنی جیسی رایا ہوگی ویسے لوگ ان پر حکمران ہوں گے. مصنف بتاتے ہیں قومی ترقی ان خوبیوں کا مجموعہ ہے, شخصی محنت, شخصی عزت, شخصی ایمانداری اور شخصی ہمدردی, جبکہ قومی تنزی ان برائیوں کا مجموعہ ہے, شخصی سستی, شخصی بے عزتی, شخصی بے ایمانی, شخصی خود غرضی اور شخصی برائیاں. مصنف لکھتے ہیں کہ اگر ہم بیرونی کوشش سے برائیوں کو ختم کریں گے, ان کو جڑ سے اکھاڑ دیں گے یا نیست و نابود کر دیں گے تو یہ برائیاں کسی نئے صورت میں اور زور و شور سے پیدا ہو جائیں گی. سر سید کے خیال میں اصل غلام وہ ہے جو بد اخلاقی, خود غرضی, جہالت اور شرارت کا مطیع ہو اور اپنی خود غرضی کی غلامی میں مبتلا ہو اور قومی ہمدردی سے بے پرواہ ہو. دنیا کی معزز قوموں نے جس خوبی کی وجہ سے عزت پائی ہے وہ اپنی مدد آپ کرنا ہے. مصنف کہتے ہیں کہ ولیم ڈراگن کے اصول کا مفہوم یہ ہے کہ انسان کی کامیابی اور آزادی اس کی محنت پر منحصر ہے. اگر انسان اپنی قوتوں کا صحیح استعمال کرتے ہوئے دن رات محنت کرتا ہے تو وہ محنت اور اس کا استقلال اس کے لیے کامیابی کی نوید لا سکتا ہے اور اس قوم کو ایک کامیاب اور معزز قوم بن سکتی ہے. یہ اس کا خلاصہ ایک طرح کا ہو گیا. اب ایک دوسری طرح کا خلاصہ بھی دیا ہوا ہے. آپ چاہے تو پہلا والا خلاصہ لکھیں چاہے دوسرا خلاصہ لکھیں, یہ دوسری طرح کا خلاصہ ہے. امید ہے ویڈیو اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی لگے شیئر کریں اور لائک کریں, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.